علیکم ناظرین، پروگرام سرسبز پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد افتخار الحسن. ناظرین، آج ہم موجود ہیں کلر کار کے علاقے سٹی میں، اور آج ہم گفتگو کریں گے انجیر کے پھل پر. پٹھوار کے علاقے میں انجیر کے پودے بہت سارے موجود ہیں، اور اس کے کیا فوائد ہیں؟ قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر ہے. آج اسی حوالے سے گفتگو ہوگی کہ انجیر کے کیا فوائد ہیں، اور انجیر پاکستان میں کن کن علاقوں میں کاشت کی جاتی ہے. آج کے جو میرے مہمان میرے ساتھ موجود ہیں، پہلے میں ان کا تعارف کروا دوں. میرے ساتھ موجود ہیں زرعی ماہر ہیں جناب عقیل فیروز صاحب، آپ کا بہت شکریہ. میرے ساتھ دوسرے فارم مینیجر ہیں جناب یوسف یعقوب صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. میرے ساتھ دوسرے فارمر مشتاق صاحب ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ. سب سے پہلے میں آپ سے سوال کروں گا عقیل صاحب، کہ ناظرین کو بتائیے کہ انجیر کی افادیت کیا ہے؟ انجیر، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر آیا ہے. اس کے علاوہ یہ پھل جو ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسندیدہ پھل ہے. یہ ایک غذائیت کا مرکب ہے، مطلب ہے اس میں تقریباً وہ ساری چیزیں دستیاب ہیں جو ہماری باڈی کو ضرورت ہوتی ہیں. اس میں فائبر موجود ہے جو کہ ہمارے نظام انہضام کو بہتر کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ بلڈ پریشر کا جو بلند فشار خون ہے، ہائی بلڈ پریشر کے جو مریض ہیں وہ اگر استعمال کریں تو اس سے افادیت ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے. اینٹی آکسیڈنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ہمارے جسم میں کچھ فاسد مادے ہوتے ہیں ان کو نکالنے میں یہ مدد کرتا ہے، اور کینسر کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتا ہے. کون سی ایسی ویرائٹی ہے جو ہمارے ناظرین اپنے گھروں میں آسانی سے لگا سکتے ہیں؟ بلیک بال ہے جو کہ آسانی سے ہو سکتی ہے. اس کا جو پودا ہے وہ بہت ہارڈی ہے، اور اس کو کوئی بہت زیادہ پانی کی ضرورت نہیں ہوتی. اگر آپ ایک دفعہ پودے کو شروع میں پانی دے کے اس کو اسٹیبلش کر لیں تو پھر اتنے زیادہ اس کے مسائل نہیں ہیں. سسٹر صاحب، آپ اس فارم کے مینیجر ہیں، آپ بتائیں گے کہ آپ اس فارم سے کتنے مطمئن ہیں، کن کن مسائل کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جی الحمدللہ، ہمارا جو ایریا ہے اس کا 3.5 ایکڑ ایریا میں ہم نے یہ اپنا باغ لگایا ہوا ہے، اور اس میں ہمارے پاس دو فصلیں ہیں. ایک تو دو قسم کی انجیر ہم نے اس میں لگائی ہوئی، کلٹیویٹ کی ہوئی، اور اس میں جی ہمیں ابھی تک تو آسانی ہے. پانی کا لگایا ہوا ہم نے پورا سسٹم ڈرپ سسٹم کے ساتھ اس کو لگا کے وہ ہم اس کو جو ہے نا کلٹیویٹ کر رہے ہیں. اور ابھی ایسا چیز تو ہمیں ایسے یہ بڑا فروٹ فل، مطلب بہت فائدہ مند اس میں ہے، اور مارکیٹ سے بھی اس کا ہمیں جو ہے بہت اچھا رزلٹ مل رہا ہے، اور ہماری ضروریات جو ہے اس کو بھی یہ پوری دیکھ بھال کے لیے ہمیں یہ کافی ہے. یوسف صاحب، یہ باغ آپ نے کب لگایا تھا اور کتنے عرصے بعد اس نے پھل دینا شروع کر دیا؟ دسمبر 2006 میں اس کو ہم نے اس کے رکھا تھا، اس کو بنانا شروع کیا تھا، اور پھر جوں جوں یہ بڑھتا گیا یہ اپنے ساتھ ساتھ اس حساب سے یہ پھل کی تعداد بھی اس کے جو ہے وہ بڑھتی چلی گئی. شروع میں بھی آپ اس کو جب لگاتے ہیں چھوٹا جس وقت ہوتا ہے تب بھی یہ اپنے اس لحاظ سے یہ پھل دینا شروع کرتا ہے، نرسری لیول سے یہ پھل دینا شروع کر دیتا ہے. مشتاق صاحب، آپ اس فارمر انجیر کے، ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ انجیر کی کاشت کے لیے موزوں وقت کون سا ہے، کون سی اچھی ویرائٹی ہے؟ کاشت کے لیے دو سیزن ہیں، ایک جنوری کا اینڈ اور مڈ فروری تک ہے، اور دوسرا جو ہے جون جولائی ہے، جہاں جب بارشیں زیادہ ہو رہی ہوتی ہیں. تو جب ہم یہ باغ لگاتے ہیں تو سب سے زیادہ ضرورت ان کو پانی کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا جی. تو اگر آپ دسمبر اور جنوری میں لگاتے ہیں تو آپ کو ڈیلی پانی لگانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا جی، چھوٹے پودوں کو، یا 8-9 ڈیز میں لگاتے ہیں. لیکن جب بارشوں کے سیزن میں لگاتے ہیں تو تھوڑی سی اس میں گنجائش ہوتی ہے. سب سے اچھی ویرائٹی جو ہمارے یہاں ہے یہ بلیک بال ہے. اس کا پھل بھی بڑا مزیدار ہے اور بہت زیادہ پھل آتا ہے، اور اس کو بیماری بھی کم لگتی ہے، اس کے اندر قوت مدافعت بھی بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ ہم نے ایرانی انجیر بھی لگایا ہوا ہے، لیکن اس میں قوت مدافعت قدرے کم ہے، پھل اس کا موٹا ہے، اور سکھانے خشک کرنے کے لیے جانا وہ بہت زیادہ موضوع ہے. ہم اس کو جانا فریش بھی بیچتے ہیں، ہم اس کا جیم بھی بنا رہے ہیں، اور ہم اس کو خشک بھی کر رہے ہیں. اچھا، یہ بھی بتائیے کہ مارکیٹنگ کے حوالے سے آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ اس کا یہ ہے کہ اس کی جو لائف ہے وہ 4-5 گھنٹے ہے، نارمل لائف.
تو اگر آپ اس کو فریج میں رکھتے ہیں تو آپ اس کی لائف کو بڑھا سکتے ہیں, 24 گھنٹے بڑھا سکتے ہیں. اور اگر آپ کا فریج یا جو کولنگ پلانٹ ہے اس میں وقفہ نہیں ہے اور وہ ٹیکنیکلی بھی ٹھیک ہے اور ہر وقت اس کو جانا بجلی بھی مل رہی ہے تو چل رہا ہے, تو آپ 3-4 دن تک بھی اس کو رکھا جا سکتا ہے. ہم تو اس طرح کرتے ہیں کہ ہم پیکنگ مٹیریل منگواتے ہیں, اس میں پاؤ پاؤ اور آدھا آدھا کلو کے پیک کرتے ہیں اور اس کو جو ہے نا پہلے ہم فریزر میں رکھتے ہیں. اس کے بعد ہمارے کنٹیکٹس جو ہیں دکانداروں کے ساتھ پہلے سے ہیں, ہم عام مارکیٹ میں نہیں دیتے کہ جو ہے نا یہ جو اوپن مارکیٹ ہے جس میں کدو اور کریلے اور جو دوسری چیزیں یا آم بکتا ہے ان کی لائف زیادہ ہے. ہم نے جو ہے نا مختلف سٹورز کے ساتھ رابطے کیے ہوئے ہیں, ہم ان کی ڈیمانڈ کے مطابق جو ہے نا اپنے فریزر میں ڈال کے لے جاتے ہیں اور وہ ان کے فریزر میں رکھتے ہیں. تو اس طرح جو ہے نا اس کے لاس کو بچایا جا سکتا ہے. اس کی ڈیمانڈ بڑھانے کے لیے آپ کو پہلے سے کنٹیکٹ کرنے پڑتے ہیں کہ پہلے جو ہے نا پھل آنے سے 1-2 مہینے پہلے جو ہے نا آپ کے دکاندار یا آپ کے جو گاہک ہیں وہ موجود ہوں. صاحب یہ بھی بتائیے کہ ایک جو پودا ہے وہ کتنا پھل دیتا ہے, اس کی کتنی آمدنی ہے؟ دیکھیں یہ تو مارکیٹ کا مسئلہ ہے کہ اگر آپ کو اچھا ریٹ ہمیں اچھا ریٹ مل رہا ہے تو پھر تو یہ بہت زیادہ بچاتا ہے اس میں, کیونکہ 150 سے 200 کلو تک یہ دے دیتا ہے. قیمت کیا ہے؟ 100 روپے فی کلو. ایک پودا کتنی پیداوار دیتا ہے؟ 150 سے 200 کلو. عقیل صاحب آپ ریسرچ افیسر ہیں, آپ انجیر پر تحقیق بھی کر رہے ہیں, وقت کاسٹ بتائیں کون سی اچھی ورائٹی ہے اس حوالے سے بتائیں. ہمارے پاس جو ورائٹی چل رہی تھی وہ صرف بلیک بال ہی چل رہی تھی, جو کہ موسٹلی جو فارمر کے پاس لگی ہوئی ہے وہ بلیک بال ہے. اس میں ایک تھوڑا سا ایشو آ رہا تھا کہ وہ ڈرائنگ میں اس کا پرابلم تھا کہ اتنی اچھی کوالٹی اس کی نہیں بنتی تھی ڈرائی ہونے کے بعد. تو اب ہم نے پوری دنیا سے سرچ کی ہیں ورائٹیز جو ڈرائنگ کے لیے بہتر ہوں, جو ہمارے کلائمیٹ کے حساب سے بہتر ہوں. تو اس ٹائم ہمارے پاس 10 ورائٹیز ایسی ہیں کہ جو دنیا کی بیسٹ ورائٹیز ہیں. تو وہ ہم نے ڈفرینٹ کنٹری سے کلیکٹ کی ہیں, کچھ اٹلی سے منگوائی ہیں, اسپین سے منگوائی ہیں, اس کے علاوہ ہم نے ٹرکی سے ورائٹیز منگوائی ہیں. تو ان کے اوپر ہمارا برانی زرعی تحقیقاتی ادارہ چکوال میں ریسرچ کا کام جاری ہے. اس میں کوئی 2-3 سال لگتے ہیں, جب تک فروٹ اس کا مکمل نہ آ جائے, اس میں ہم اپنی تحقیق مکمل نہ کر لیں, تب تک ہم فارمر کو وہ چیزیں ریکمینڈ نہیں کرتے. تو انشاءاللہ اگلے 1-2 سال میں ہم کوئی نئی ورائٹی دینے کے قابل ہو جائیں گے. اس کے لیے بہت زیادہ ذخیرہ زمین کی ضرورت نہیں ہوتی, لیکن جو میرا زمین ہے یا سینڈی لوم زمین جسے کہہ سکتے ہیں, ان کے اوپر اس کی جو گروتھ ہے یا اس کی جو پیداوار ہے ان میں اس کی پرفارمنس زیادہ اچھی. اس کو لگانے کے لیے جیسے مشتاق صاحب نے بتایا ہے, اس کو جنوری فروری میں لگائیں تو وہ بہترین ٹائم ہوتا ہے. اس میں یہ ڈارمنسی میں ہوتا ہے, مطلب خوابیدگی کے عمل میں ہوتا ہے, تو پودا بڑی تیزی سے اور بڑے اچھے طریقے سے وہ گرو کر سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ طریقہ کار کیا ہے, مقصد اس کا, ایک ایکڑ میں کتنے پودے لگانے چاہیے, اس کی پنیری یا پودا کے بیج کیا ہے, کیا لیں کاشت کا؟ اس کے لیے ہم پودے جو ہیں وہ کٹنگ سے تیار کرتے ہیں. وہ کٹنگ جو ہیں وہ تقریباً 6 مہینے میں آگے پودا لگانے کے قابل ہو جاتا ہے. تو وہ ہم فارمرز کو پرووائڈ کرتے ہیں, وہاں سے ہمارے ادارے سے پودے دستیاب ہوتے ہیں, وہ وہاں سے لے کے اپنے فارم پہ لگا سکتے ہیں. اس میں کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے کیونکہ یہ سخت جان پودا ہے. تو اس کے لیے پہلے ہوتا ہے کہ آپ 2 مہینے پہلے تیاری کرتے ہیں, اس کے لیے 3x3 فٹ کا گڑا بناتے ہیں. گڑا بنانے کے بعد اس کو کوئی 1 ہفتے کے لیے ہم کھلا رکھتے ہیں تاکہ اس میں کوئی جراثیم ہے یا اس میں کوئی کیڑے ہیں اس کے اوپر سپرے کر کے ہم اس کو ختم کرتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کی فلنگ کرتے ہیں, ایک حصہ مٹی, ایک حصہ گوبر کی کھاد اور ایک حصہ بھل جو دریائی مٹی ہوتی ہے, اس کو مکس کر کے اس گڑے کی فلنگ کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد اس میں ٹرمائٹس کے لیے, کیونکہ دیمک کا اس کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے, تو اس میں ٹرمائٹس کے لیے ہم پیسٹیسائڈ یوز کرتے ہیں تاکہ اگر کوئی دیمک کی کلونی زمین میں موجود ہے تو وہ ختم ہو جائے. اس کے بعد ہم اس کو 2-3 پانی لگاتے ہیں تو پھر وہ گڑا پودا لگانے کے لیے تیار ہوتا ہے. وہ جب ہم وہاں پہ پودا لگاتے ہیں تو اس کے لیے وہ آئیڈیل کنڈیشنز ہوتی ہیں. وہ جب پودا وہاں پہ لگتا ہے تو اس کی پرفارمنس بہت اچھی ہوتی ہے اور بڑی تیزی سے وہ گروتھ کی طرف جاتا ہے. 2 سال کے بعد ہم اس سے اچھا خاصا پھل لے سکتے ہیں. 3 سال کے بعد وہ اپنا جتنا بھرپور وہ جوبن پہ ہوتا ہے. کیا آپ کا جو بارانی تحقیقاتی ادارہ ہے وہاں پودے ملتے ہیں؟ اگر ملتے ہیں تو وہ کتنی قیمت کا ہے؟ بارانی زرعی تحقیقاتی ادارہ میں ہم نے اس کی نامینل سی پرائز رکھی ہوئی ہے تاکہ فارمر اگر کچھ پے کر کے جائے گا کوئی تھوڑا بہت تو اس کو اس کی احساس ہوگا.
ہم نے اس کا 20 روپے کا پودا رکھا ہوا ہے, تو 20 روپے تو اتنے زیادہ نہیں ہے جس طرح سے اس کی پھل کی اہمیت ہے. یہ سب جنوبی پنجاب یا میدانی علاقوں کی میں بات کروں تو وہاں بتائیں اگر کوئی فارم لگانا چاہتا ہے تو اس میں 3 ایکڑ پودوں کی تعداد کتنی ہونی چاہیے اور پودے سے پودے کا وقفہ کتنا ہونا چاہیے؟ جی جنوبی پنجاب میں بھی یہ کامیابی سے یہ گروہ ہو رہا ہے. وہاں پہ کوئی بڑے باغات تو نہیں ہیں لیکن وہاں پہ لوگوں نے اپنے شوقیہ کوئی 10-20-50 پودے لگائے ہوئے ہیں. تو اس میں ہے کہ جو فارمرز ہیں وہاں پہ وہ ایک تو ہمارے سے پودے بھی ان کو مل سکتے ہیں, یہاں سے پودے وہ لے سکتے ہیں. اس کے لیے جو اس کا جو لے آؤٹ ہے وہ 20x20 فٹ پہ ہم اس کے جو پودے ہیں وہ ریکمینڈ کرتے ہیں تاکہ اس کی جو ایریشن ہو وہ اچھی ہو, اس کو لائٹ اچھی ملے جس سے اس کی پھل کی جو کوالٹی ہوتی ہے وہ اچھی رہتی ہے. تو اس طرح سے تقریباً 100 پودے جو ہیں وہ 1 ایکڑ میں آپ لگا سکتے ہیں. یوسف صاحب آپ پوٹوہار میں فارم کو مینیج کر رہے ہیں, پانی کی بڑی قلت ہے, کس طرح آپ پانی کو مینیج کرتے ہیں؟ اس ایریا میں ہمارے پاس جیسے یہاں پہ ایک کنواں ہے جی, اس میں ہمارا جو بارش کا پانی ہے وہ آتا ہے اور جو زمین سے بھی پانی جو جتنا ہے وہ پانی وہ آتا ہے اور پھر وہاں سے پانی نکال کر ہم اپنے یہ ڈرپ سسٹم سے اور جو ہم نے اس کی کیاریاں بنائی ہیں اس میں سے باقی پودوں کو جو ہے نا پانی کا نکاسی کرتے ہیں. اس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بآسانی آپ پانی جو ہے وہ مہیا کر رہے ہیں؟ جی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ اس کی ضرورت پورا رکھنے کے لیے ہے وہ کر رہی ہے اور ہو رہا ہے. جی مشتاق صاحب آپ بتائیں کہ پٹھوار میں بڑی کمی ہے پانی کی, عام جو بندہ ہے کس طرح اس کی کمی پوری کرے؟ باغ اسے لگانا چاہیے جس کے پاس پانی اویلیبل ہو. تو اگر کسی کے پاس یہ آپشن موجود ہے کہ کسی نشیبی علاقے میں اس کی زمین موجود ہے تو نشیبی علاقوں میں پانی اس کو لگایا جا سکتا ہے, پانی کی کمی پوری کی. گائے بگائے بارشیں ہوتی رہتی ہیں اور پانی جمع ہوتا رہتا ہے تو اس طریقے سے بھی پورا کیا جا سکتا ہے. اور جو سیمنٹڈ گڑھے ہیں ایک 20x20 کا جو ہے نا تالاب سا بنا دیا جائے تو پانی سٹور کیا جا سکتا ہے. ساتھ صاحب آپ نے بات کی تھی کہ آپ انجیر سے جیم بھی بنا رہے ہیں, اس کے علاوہ کون کون سے بائی پروڈکٹ ہیں جو اس سے بن رہے ہیں؟ اس سے ہم مربع انجیر بھی بنا رہے ہیں, انجیر کا ایکسٹریکٹ ہے وہ بھی نکالتے ہیں, کوئی مختلف بیماریوں کے علاج کے لیے ہم دیتے ہیں اور انجیر کا جیم بھی بنا رہے ہیں. انجیر کو اب ہم خشک بھی کر رہے ہیں, انجیر کو ہم ڈرائی بھی کر رہے ہیں اور وہ ہمارا تجربہ الحمدللہ کامیاب ہو رہا ہے. ہم یہ اس جو ہے نا بلیک بال کو بھی کامیابی سے جو ہے نا ڈرائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ جو ہمارا ایرانی انجیر ہے یہ بھی بڑے اچھے طریقے سے ڈرائی ہو رہا ہے. اس کی لائف بہت تھوڑی ہے اور ٹرانسپورٹ کے پرابلمز ہوتے ہیں, یہاں سے جب ہم توڑتے ہیں تو اس وقت بھی ہمیں فریزر کی ضرورت ہوتی ہے, اس کی ٹرانسپورٹ بہت مشکل ہے. اس کو اگر ہم کرنا میں کوئی کامیابی سے کرنا چاہے تو اس کے کنٹیکٹس بڑے بڑے سپر سٹورز پر ہوں جو زیادہ قیمت دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی, ان کی ڈیمانڈ کے مطابق اگر ہم دیں تو پھر تو وہ بہت بڑی چیز ہے. اگر یہ عام سٹوروں پہ دیں تو پھر اس سے جیم یا جو بائی پروڈکٹس ہیں بدرجہ بہتر ہیں. عقیل صاحب جس طرح مشتاق صاحب نے بائی پروڈکٹس کی بات کی, اس کے علاوہ کون کون سے بائی پروڈکٹ بن سکتے ہیں؟ اس کی جو پروڈکٹس ہیں ہمارا جو برانی زرعی تحقیقاتی ادارہ ہے چکوال, وہاں پہ ہم اس کا شربت بھی بنا رہے ہیں, اس کا جیم بھی بنا رہے ہیں اور باقی اس کو ڈرائی کرنے کی طرف بھی ہم کوشش کر رہے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈرائنگ میں تھوڑا سا ہے کہ اس کی کوالٹی اس انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی نہیں بنتی, تو وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے لیے ہم انٹرنیشنل ویرائٹیز لے کے آئے ہیں. عقیل صاحب جس طرح دوسری فصلوں پر بیماریوں کا کیڑے مکوڑوں کا حملہ ہوتا ہے, انجیر پر کیا صورتحال ہے؟ اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ کیڑے نہیں آتے, اس میں جو زیادہ مسئلہ ہوتا ہے وہ پھل کی مکھی کا ہوتا ہے. جب اس کے اوپر پھل تیار ہونے کے قریب ہوتا ہے تو اس ٹائم اس کے اوپر پھل کی مکھی جو ہے اس کو پنکچر کرتی ہے, اس کے اندر انڈے دے دیتی ہے جو کہ بعد میں کیڑوں کی شکل میں ہمیں نظر آتے ہیں. تو اس کے لیے کنٹرول یہ ہے کہ ایک تو آپ اپنے باغ کی صفائی رکھیں, اگر آپ اپنے باغ کی صفائی رکھیں گے تو اس میں بھی آپ کافی حد تک اس کو قابو کر سکتے ہیں. کھادوں کے متناسب جو استعمال ہے اس حوالے سے میں ناظرین کو بتائیں. ہمیں ایک تو آرگینک کھادیں جو ہیں جن میں گوبر کی کھاد ہے وہ استعمال کرنی چاہیے, لیکن گوبر کی کھاد استعمال کرتے وقت ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ وہ تازہ نہ ہو, کم از کم وہ 1 سال پرانی ہونی چاہیے. تو ایک جو بڑا پودا ہے جو پھلدار پودا ہے جس کی عمر 5 سال تقریباً ہے, اس کے لیے ہمیں کوئی 20 کلو جو گوبر کی کھاد ہے وہ چاہیے ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہمیں کیمیکل کھادیں بھی چاہیے ہوتی ہیں, کیونکہ ساری جو ریکوائرمنٹ ہے پودے کی وہ ہماری جو گوبر کی کھاد ہے وہ پوری نہیں کر سکتی.
تو اس کے لیے ہم وہ کھادیں استعمال کرتے ہیں جن میں نائٹروجن ہے, فاسفورس ہے اور پوٹاش ہے. پوٹاش کا جو رول ہے وہ پھل کی جو کوالٹی ہوتی ہے, پھل کا جو رنگ ہوتا ہے, اس کی مٹھاس ہے, اس میں اس کا بہت زیادہ رول ہے. اس کے لیے ہماری جو ریکمینڈیڈ ڈوزز ہیں وہ نائٹرو این پی کے نام سے کھاد ملتی ہے, یا نائٹروجن فاسفورس اور پوٹاش. اس کو ہم وہ ایک ایک کلو جو ہے, ایک کلو نائٹروجن, ایک کلو فاسفورس اور ایک کلو پوٹاش ہم سال میں استعمال کرتے ہیں. مشتاق صاحب, جس طرح عقیل صاحب نے کھادوں کے حوالے سے بات کی, کیا آپ اسی طرح کھادوں کا استعمال کر رہے ہیں؟ ہاں جی, ہم نامیاتی کھاد تو اس طرح پرانی ہی دیتے ہیں اور اس کی ڈوز ہم قدرے زیادہ رکھتے ہیں. نائٹروجن کے لیے ہم کیلشیم امونیم نائٹریٹ استعمال کرتے ہیں. مشتاق صاحب, آپ کے باغ پر کیا کیڑوں مکوڑوں کا یا بیماریوں کا کوئی حملہ ہوتا ہے؟ نہیں نہیں, اس کو جس طرح انہوں نے بتایا کہ فروٹ فلائی کا اٹیک بہت زیادہ ہوتا ہے اس کو, ٹھیک ہے نا جی. اس کے لیے ہمیں کم از کم سال میں 4 اسپرے کرنی پڑتی ہیں, یعنی فروٹنگ سیزن میں. اچھا, چنائی کے حوالے سے بتائیں کہ کون سا طریقہ کار ہے چنائی کا, اور لیبر کے بھی حوالے سے بتائیں. ہاں جی, اس کے لیے ہم لیبر استعمال کرتے ہیں جی. لیبر اس کے لیے جو ہے نا بڑی ٹیکنیکل اور بڑی آنےسٹ لیبر کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے لیے جو ہے نا ہم ایلومینیم کی سیڑھیاں بھی استعمال کرتے ہیں, اور چھوٹی چھوٹی ہم نے ٹوکریاں دے رکھی ہوتی ہیں جن میں زیادہ سے زیادہ 2 کلو پھل ہے, کیونکہ پھل جو ہے نا ایک دوسرے کے اوپر رکھنے سے جانا یہ پچک جاتا ہے اور اس کا رس نکل آتا ہے, ٹھیک ہے, اس کی شیلف لائف کم ہو جاتی ہے. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو پھل ہے اس کو فل ڈرائیو جو ہے نا اسٹیج پہ نہ توڑیں, تھوڑا سا پہلے توڑ لیں, تھوڑا کچا, ٹھیک ہے نا جی. اس کے علاوہ جو ہے نا ہم میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم باغ کو ہر روز ہر پودے کو جانا پھرے. اگر باغوں کا لیبر کا پرابلم ہو جاتا ہے تو ہم پورے باغ کو ایک دن میں نہیں کر سکتے, 2 دن کا وقفہ ہو جاتا ہے, تو اس سے پھل ضائع بھی ہوتا ہے, کیونکہ جب اس کا سیزن شروع ہوتا ہے تو بھرپور سیزن شروع ہوتا ہے اور ہر روز پھل پکتا ہے. تو جب پھل درخت پہ کھڑا رہے 2 دن 3 دن کھڑا رہے تو یہ سکڑ جاتا ہے اور گر جاتا ہے. اچھا, جو گرتا ہے پھر اس کو بھی آپ استعمال؟ ہاں بالکل, وہ ضائع ہو جاتا ہے. وہ ضائع ہو جاتا ہے. انجیر کے باغ لگانے کے حوالے سے کیا مشورہ دیں گے؟ سب سے بڑا پرابلم جو ہے نا وہ مارکیٹنگ کا ہے. کوئی دوست اگر یہ چاہتا ہے کہ اس کو کاشت کرے تو اسے سوچ لینا چاہیے کہ وہ اسے بیچ سکتا ہے یا نہیں. عقیل صاحب, آپ بتائیں کہ کوالٹی بہتر کرنے کے لیے اور اس کی شیلف لائف بڑھانے کے لیے کاشتکاروں کو کیا کرنا چاہیے؟ اصل میں یہ ایک نا پت جڑ پودا ہے. پت جڑ پودوں کی ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ جب وہ اپنے پتے گرا دیتے ہیں تو ان کی کانٹ چھانٹ کی جاتی ہے, جسے ہم پروننگ کہتے ہیں. تو انجیر کو بھی پروننگ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. جب آپ پروننگ کرتے ہیں تو اس سے نئی شاخیں نکلتی ہیں. اس کا جو پھل ہوتا ہے انجیر کا, یہ نئی شاخوں پہ لگتا ہے. جب آپ کی نئی شاخیں نکلیں گی تو پودا جو آپ کا ہے وہ صحت مند ہو جائے گا, اس کی پرانی شاخیں نکل جائیں گی. اس کی جب صحت اچھی ہوگی تو پھل کی جو کوالٹی ہے وہ بھی اچھی ہوگی, پھل کا سائز اچھا ہوگا, پھل کی رنگت اچھی ہوگی. اس میں سے پھر ایریشن ہوگی, مطلب ہوا کا گزر ہوگا, اس میں دھوپ صحیح طریقے سے آئے گی, جس سے بیماریوں کا حملہ بھی کم ہوگا. جس طرح یوسف صاحب نے بھی کہا, مشتاق صاحب نے بھی کہا, مارکیٹنگ کا بڑا مسئلہ ہے, تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کی مارکیٹنگ کے لیے ہمیں مارکیٹس ایسی ڈھونڈنی چاہیے جہاں پہ اس کی ڈیمانڈ ہو. ابھی ہم اگر لوکلی اس کو مارکیٹ کریں گے تو اس میں واقعی ایشوز آئیں گے. اگر ہم اس کو تھوڑا سا دوسرے شہروں میں بیچنے کی کوشش کریں تو وہاں پہ لوگ اس کی جو افادیت ہے اس کو جانتے ہیں, تو اس کی اچھی آپ کو قیمت مل سکتی ہے. ہم زرعی ملک ہیں لیکن انجیر ہم امپورٹ کر رہے ہیں, آپ کے تحقیقاتی ادارے کیا کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ ہم جو نئی ورائٹیز ہیں جن کی پروڈکشن بھی اچھی ہے, جن کی شیلف لائف بھی اچھی ہے, کیونکہ شیلف لائف کا میجر جو ایشو ہے انجیر میں وہ شیلف لائف کا ہے, ہم وہ ایسی ورائٹیز اب انٹروڈیوس کروا رہے ہیں جن کی شیلف لائف اچھی ہے. ابھی ہم نے ایک ٹرکی سے ورائٹی منگوائی ہے سری لوگ, جو دنیا کی بیسٹ ورائٹی ہے. تو اس میں وہ آپ ڈرائنگ میں بھی ہم جا رہے ہیں, ہم نے ڈرائنگ کے لیے ایک سولر ڈرائر بھی اس کے لیے وہ ابھی تیار کروایا ہے. تو ابھی جب تک اس کی پروسیسنگ نہیں ہوتی تب تک ایشو ہیں. اب جب نئی ورائٹیز آ گئی ہیں, پروسیسنگ کی طرف جب ہم جا رہے ہیں, تو انشاءاللہ کمنگ ایئرز میں ہمیں انجیر منگوانے کی بجائے ہم انشاءاللہ ایکسپورٹ کریں گے. آپ نے بات کی کہ آپ کا بارانی تحقیقاتی ادارہ 20 روپے کا پودا دے رہا ہے, تو پھر یہ جو ہمارے لوگ ہیں اپنے گھروں میں یہ پودے کیوں نہیں لگا رہے ہیں؟ یہاں پہ ہم جتنے بھی پودے تیار کرتے ہیں لوگ اس کو لگا رہے ہیں, لیکن باغات کی شکل میں لوگ نہیں لگا رہے.
لوگ گھروں میں دو چار پانچ پودے تو تقریباً آپ اگر دیکھیں گے تو ہر گھر میں اس علاقے میں پودا لگا ہوا ہے, انجیر کا پودا لگا ہوا ہے. اور اس علاقے میں مارکیٹنگ کا ایشو جو ہے وہ بھی اسی وجہ سے ہے کیونکہ ہر گھر میں پودا لگا ہوا ہے تو لوگوں کی جو گھریلو ضروریات ہیں انجیر کی وہ اپنے گھر سے پوری ہو رہی ہیں. اس لیے ہمیں, میں پہلے بھی بتا رہا تھا کہ آپ جو مارکیٹ ہے وہ اور علاقوں میں جائیں جہاں پہ انجیر نہیں لگ رہا. اب جیسے جنوبی پنجاب ہے وہاں پہ انجیر کی بہت کم کاشت ہے, چند ایک پودے ہی آپ کو نظر آئیں گے. تو ایسے علاقوں کے اگر ہم فوکس کرتے ہیں تو ہمارے مارکیٹنگ کا ایشو بھی نہیں رہے گا. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, آخر میں ہمارے کاشتکار بھائیوں کو کیا مشورہ دیں گے؟ میری تو ذمہ داروں کے لیے یہی وہ ایک سجیشن ہے کہ اس کے باغات لگائیں, یہ کافی فائدہ بخش کام ہے. اور اس کو جیم, مربے اور شربت بنا کے بھی بیچا جا سکتا ہے, تو ضرور یہ اس کو لگانا چاہیے. یوسف صاحب, آپ ہمارے کاشتکار بھائیوں کو کیا مشورہ دیں گے؟ جی, میرا کاشتکار بھائیوں کے ساتھ یہ مشورہ ہے کہ آپ اپنی جگہ کو دیکھتے ہوئے اور اپنے علاقے کو دیکھتے ہوئے اس کو ضرور کاشت کریں, اور اس کو کرنا بھی چاہیے. اور اس کا اچھا جو ہے ہماری صحت کے لیے یہ پھل بہت بہت زیادہ فائدہ مند ہے, اور بہت ساری بیماریوں سے بھی یہ بہت سارا, جیسے ہمارے ریسرچ بھائی نے بھی پہلے بتایا کہ یہ کینسر کے امراض کے لیے بھی بہت زیادہ اس میں ہے. تو اس میں جو میرے کاشتکار بھائی جہاں جہاں اس کو دیکھتے ہیں لگا سکتے ہیں وہ اس کو لگائیں, اگر نہیں لگا سکتے اور جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور سننے والے جو ہیں یہ اپنے گھروں میں لگائیں تاکہ جو ہے اس کی کاشتکار جو ہے وہ بنائی جا سکے. مشتاق صاحب, آپ کیا مشورہ دیں گے آخر میں ہمارے کاشتکار بھائیوں کو؟ جیسا کہ میرے دونوں دوستوں نے مشورہ دیا ہے کاشتکاروں کو کہ اگر وہ کمرشل اسکیل پر لگانے کے قابل نہیں ہے تو گھریلو ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ضرور لگائیں, کیونکہ اس کی بہت ساری میڈیسنل ویلیوز ہیں, صحت کے لیے بہت اچھی چیز ہے. عام طور پر جو میں بیچتا ہوں انجیر کو, جو میں نے دیکھے ہیں کہ اس کے فائدے, وہ یہ ہے کہ بواسیر کا یہ بہترین علاج ہے. جن لوگوں کو بھوک نہیں لگتی ان کے لیے یہ بہترین چیز ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ انجیر کھاتے ہیں اور بھوک لگتی ہے, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ آپ انجیر کو استعمال کرتے ہیں اور یہ پرماننٹ علاج بن جاتا ہے, مستقل طور پر جو ہے نا بندہ ٹھیک ہو جاتا ہے جس بیماری سے بھی ہے. اور یہ جگر کی جو ہے نا اصلاح کرتا ہے, معدے میں جو ہے نا تیزابیت کو ختم کرتا ہے, اور جو انسان کی جسمانی اور جو ذہنی یا جو جنسی ضروریات ہیں ان کے لیے یہ بہترین چیز ہے, کیونکہ یہ ایک مکمل غذا ہے. اس میں ہر طرح کے جو ہے نا وائٹمنس بھی ہیں, ٹھیک ہے, فائبر بھی ہے, اور اس میں جو ہے نا شوگر بھی ہے. تو یہ کھجور کی طرح یہ بہت طاقتور قسم کا جو ہے نا ایک پھل ہے. اس لیے جو ہے نا ہمیں, اگر ہم جو ہے نا تجارتی پیمانے پر نہیں لگا سکتے تو کوئی مشکل نہیں ہے کہ ایک گھر میں ایک یا دو پودے ہونے چاہیے. مشتاق صاحب, آپ کا بہت شکریہ. جناب یوسف یعقوب صاحب, آپ کا بہت شکریہ. عقیل فیروز صاحب, آپ کا شکریہ. تمام کاشت بھائیو, آپ کا بھی بہت شکریہ. جی ناظرین, آج انجیر کے حوالے سے بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی. ہمارے جو مہمان تھے انہوں نے بڑی خوبصورت گفتگو کی کہ ہمیں روایتی فصلوں سے ہٹ کر نئی فصلوں کی طرف آنا ہوگا. جب تک ہم نئی فصلوں کی طرف نہیں آئیں گے یقیناً ہمارے کسان کی حالت بہتر نہیں ہوگی. اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.